बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं CNN न्यूज़ और मैं हूं आपका होस्ट मोइन अहमद। CNN न्यूज़ के हफ्तावार बुलेटिन में खुशामदीद। सबसे पहले हेडलाइंस। मुआशी नमू को फरोग देने के लिए मुनसिफाना टैक्स कटौतियां नागुज़ीर हैं। चांसलर क्वासी क्वार्टरिंग ने कहा कि 50 बरसों में पहली बार इनकम टैक्स की आला शरह को खत्म कर दिया गया है। IIFC के डायरेक्टर पॉल जॉनसन का कहना था कि हुकूमती मंसूबा एक बहुत बड़ा जुआ है। इंसानी हुकूक की 3 रुकनी ज़ैली कमेटी ने पाकिस्तान का दौरा किया। इंसानी हुकूक के मसाइल पर यूरोपीय पार्लियामेंट के वफ्द का इस्लाहात का मुतालबा। रिपोर्ट में कहा गया कि पाकिस्तान की तरजीही तिजारती रसाई की निगरानी हतमी मराहल में दाखिल हो गई है। कायद-ए-आज़म ट्रस्ट बरतानिया की लेफ्टिनेंट जनरल अब्दुल कयूम के एजाज में इस्तकबालिया तकरीब। बर्मिंघम भर से पाकिस्तानी कम्युनिटी की तकरीब में भरपूर शिरकत। साबिक सेनेटर अब्दुल कयूम कहते हैं सैलाब के बायस पाकिस्तान मुश्किल तरीन हालात से गुजर रहा है। PTI वेस्ट मिडलैंड्स के ज़ेर एहतमाम सैलाब मुतासरीन के लिए फंड रेजिंग डिनर का एहतमाम। बरतानिया भर से पार्टी अहदेदारान और मकामी काउंसलर्स की खुसूसी शिरकत। मुखय्यर हजरात ने सैलाब मुतासरीन के लिए दिल खोल कर अतियात दिए। इराकी हुकूमत पूरी दुनिया से आए ज़ायरीन को सहूलियात मुहैया करती है। पाकिस्तान और अफगानिस्तान की हुकूमतें अपने शहरियों के हकूक की हिफाजत नहीं कर रही। खतीब हरम इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम सैयद ज़हीरुद्दीन नकवी की CNN न्यूज़ से खुसूसी गुफ्तगू। दो 2022 में बिजली और गैस के बिल्स में होशरुबा इजाफा। बरतानिया में 50 लाख अफराद यूटिलिटी बिल्स की अदायगी के लिए फाकों पर मजबूर। शहरियों का कहना है बिल्स की अदायगी के लिए घरेलू सामान फरोख्त करने पर मजबूर हैं। और एशिया कप पाक भारत टाकरे के बाद हिंदू मुस्लिम कम्युनिटी में तसादुम। बरतानिया के सबसे पुरअमन शहर में पाकिस्तानी अदम तहफ्फुज का शिकार। बरतानवी पुलिस ने दर्जनों अफराद को हिरासत में ले लिया। ऑपरेशन ताहाल जारी है। जी हेडलाइंस आपने जानी। बुलेटिन का बाकायदा आगाज करेंगे छोटे से कमर्शियल ब्रेक के बाद। हमारे साथ रहिएगा। Help us raise awareness about renal health. Support Global Kidney Foundation and improve the lives of kidney patients. Give hope, give life. We are Global Kidney Foundation. Pak Makkah Meat Limited, UK's best quality meat, approved from HMC. Enjoy safe and healthy halal meat at fair value. The name of trust and reliability in UK and across Europe. Pak Makkah Meat is following all the healthcare SOPs. 162 to 194 Bishop Road, Birmingham, B5 7EJ. Contact 0121 622 1497. Muhammadi Store presents homemade marinated fine quality fish, chicken and lamb meat. All the poultry items are at fair value. Now be at ease and get prepared food from Muhammadi Store. Contact 0121 7723 120. Al Qayyum Foundation International आलमी वबा की वजह से गरीब और नादार लोगों की खिदमत में पेश है। आप भी इस कार्य खैर में शामिल होकर मुश्किल वक्त में इंसानियत की खिदमत में हमारा साथ देकर कुर्बत इलाही हासिल कर सकते हैं। प्लीज डोनेट जेनरसली फॉर दिस ग्रेट कॉज। जी हेडलाइंस आपने जानी। बुलेटिन का बाकायदा आगाज करते हैं और सबसे पहले आपको बताएं कि बरतानिया में 50 लाख अफराद अपने बिल्स की अदायगी के लिए ग़िज़ा के कम इस्तेमाल पर मजबूर हो गए हैं। शहरियों का कहना है कि बिल्स की अदायगी के लिए बाज़ औक़ात हमें अपने घर की अशिया को फ़रोख्त करना पड़ता है। तफ़सीलात जानते हैं इस रिपोर्ट में। बरतानिया में 50 लाख अफराद अपने घरों के बिलों की अदायगी के लिए ग़िज़ा के कम इस्तेमाल पर मजबूर हो गए हैं। ये बात एक फलाही इदारे की जानब से जारी रिपोर्ट में बताई गई। मिनी एडवाइस ट्रस्ट की रिपोर्ट में बताया गया कि गुज़िश्ता 3 माह के दौरान अपने घरों में बिजली को बरकरार रखने के लिए हर 9 माह से एक बालग बरतानवी शहरी ने एक वक्त खाना नहीं खाया। इसी तरह हर 5 माह से एक बालग फर्द कम अज कम एक बिल की अदायगी करने से कासिर रहा। बरतानिया में 2022 के दौरान गैस और बिजली के बिलों में तेजी से इजाफा हुआ है और 20% अफराद के मुताबिक
اپریل کے بعد سے بلوں میں ہر ماہ اوسطاً 100 برطانوی پاؤنڈز کا اضافہ ہوا۔ رپورٹ کے مطابق برطانیہ کے 14% شہریوں کا کہنا تھا کہ وہ بلوں کی ادائیگی کے لیے گھریلو سامان کو فروخت کرنے پر مجبور ہوئے، جبکہ ہر 5 میں سے 2 افراد نے غیر ضروری اخراجات کی کٹوتی کی۔ محققین کے مطابق بیشتر گھرانوں کو مشکل انتخابات کرنا پڑ رہے ہیں، جیسے بجلی کو بحال رکھنے کے لیے دن کے کون سے وقت کی غذا سے گریز کیا جائے۔ خیال رہے کہ روس کی جانب سے گیس سپلائی محدود کیے جانے کے بعد سے یورپ بھر میں توانائی ذرائع کی قیمتوں میں اضافہ ہوا ہے۔ برطانیہ میں بڑے پیمانے پر ٹیکس قوانین میں رد و بدل کی جا رہی ہے۔ چانسلر کوسی کوارٹرنگ کی جانب سے انکم ٹیکس کی اعلیٰ شرح کو ختم کر دیا گیا، اس کے بعد اپوزیشن اراکین کی جانب سے احتجاج کیا گیا، لیکن چانسلر کا کہنا ہے کہ آمدنی کے دائرے کے اندر ٹیکسوں کو کم کرنا منصفانہ ہے۔ چانسلر کوسی کوارٹرنگ نے کہا کہ سب سے زیادہ کمانے والوں کے سب سے زیادہ فائدہ اٹھانے کے باوجود معاشی نمو کو فروغ دینے کے لیے بڑے پیمانے پر ٹیکس کٹوتیاں سب کے لیے منصفانہ ہیں۔ واضح ہے کہ چانسلر نے 50 برسوں میں ٹیکس کٹوتیوں کے سب سے بڑے پیکج کے حصے کے طور پر انکم ٹیکس کی اعلیٰ شرح کو ختم کر دیا ہے۔ لیبر اور کچھ ٹوری ایم پیز نے کہا کہ ضروریات زندگی کے اخراجات کے بحران کے دوران امیروں کے لیے ٹیکسوں میں کمی کرنا غلط ہے، لیکن مسٹر کوارٹرنگ نے کہا کہ آمدنی کے دائرے میں ٹیکسوں کو کم کرنا منصفانہ ہے۔ اقدامات کے پیکج جسے منی بجٹ کا نام دیا گیا ہے، اس کی ادائیگی اربوں پاؤنڈز کے سرکاری قرضوں میں تیزی سے اضافے سے کی جائے گی۔ انڈیپینڈنٹ انسٹیٹیوٹ فار فسکل اسٹڈیز کے ڈائریکٹر پال جانسن نے کہا کہ یہ منصوبے ایک بہت بڑا جوا ہے۔ انہوں نے کہا کہ جب افراط زر بلند رہتا ہے تو معیشت میں پیسہ ڈالا جاتا ہے۔ مالیاتی منڈیوں میں فوری رد عمل دیکھنے میں آیا کیونکہ پاؤنڈ ڈوب گیا اور برطانوی سٹاکس گر گئے۔ بی بی سی نیوز کے پولیٹیکل ایڈیٹر کرس میسن کے ساتھ انٹرویو میں چانسلر نے کہا کہ مجھے نہیں لگتا کہ یہ جوا ہے، میری نظر میں جوا وہ تھا جس پر ہم عمل کر رہے ہیں۔ مسٹر کوارٹرنگ نے اصرار کیا کہ ٹیکسوں میں کمی نہ کرنا سابق وزیر اعظم بورس جانسن کی قیادت میں سابقہ حکومت کے راستے پر چلنا زیادہ خطرناک تھا۔ انہوں نے کہا کہ ہمیں دوبارہ شروع کرنا ضروری تھا، دوبارہ غور کرنا تھا۔ انہوں نے کہا کہ ان کا منی بجٹ ناکامی کا اعتراف نہیں، جیسا کہ لیبر نے ان کے بیان کے جواب میں تجویز کیا تھا، اور بینک آف انگلینڈ کی جانب سے پیشگوئی کی گئی کساد بازاری ناگزیر نہیں تھی، لیکن انہوں نے کہا کہ ہم یہ بھی تسلیم کرتے ہیں کہ ہم بہتر طریقے سے کام کر سکتے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ انکم ٹیکس کو کم کرنے، نیشنل انشورنس میں منصوبہ بند اضافہ کو ختم کرنے اور توانائی کے بلوں کے ساتھ گھرانوں کی مدد کرنے کے ان کے اقدامات سے معاشرے کے سب سے کمزور لوگوں کو مشکل وقت میں نکلنے میں مدد ملے گی۔ جی آگے بڑھتے ہیں اور آپ کو بتائیں کہ برطانیہ کے سب سے پرامن شہر لیسٹر میں کشیدگی کی حالیہ لہر کے باعث جہاں پاکستانی عدم تحفظ کا شکار ہوئے، وہیں بھارت کے انتہا پسندوں کی جارحانہ کارروائیوں نے برطانیہ کے امن کو خطرے میں ڈال دیا ہے۔ تصادم کے باعث تقریباً 25 پولیس اہلکار زخمی جبکہ درجنوں افراد کو گرفتار کر لیا گیا۔ کشیدگی کا الزام ہندوستان اور پاکستان کے کرکٹ میچ پر لگایا گیا۔ تفصیلات جانتے ہیں جاوید عنایت کی اس رپورٹ میں۔ برطانیہ کے سب سے پرامن شہر لیسٹر میں کشیدگی کے حالیہ لہر سے جہاں پاکستانی کمیونٹی عدم تحفظ کا شکار ہے، وہیں بھارت کے انتہا پسندوں کی جارحانہ رویے نے برطانیہ کے امن کو خطرے میں ڈال دیا ہے۔ برطانوی شہر لیسٹر میں جاری کشیدگی نے علاقے کی عوام کو خوف و ہراس میں مبتلا کر دیا ہے۔ پاکستانی کمیونٹی رہنما اس صورتحال سے بہت پریشان دکھائی دیتے ہیں۔ پولیس نے اب تک حملہ آوروں کی گرفتاریاں کرنے میں نمایاں کامیابی حاصل کر لی ہے، تاہم یہ آپریشن جاری رہنے اور اس کا دائرہ کار پھیلانے کا مطالبہ کیا جا رہا ہے، جو پرامن لیسٹر کے لیے ناگزیر ہے۔ پاکستانی کمیونٹی کا کہنا ہے کہ لیسٹر میں ایسے حالات کبھی نہیں دیکھے۔ تمام کمیونٹیز خاندان کی طرح رہتی ہیں۔ کمیونٹیز میں پھوٹ ڈالنے کے مذموم سازش کا سر سختی سے نہ کچلا گیا تو مستقبل میں یہ اس شہر سمیت پورے برطانیہ کے لیے خطرہ ثابت ہوگا۔ ایشیا کپ میں پاک بھارت میچ کے بعد پاکستانی برٹش اور بھارتی برٹش نوجوانوں کے درمیان جھگڑا شروع ہوا، جو سنگین شکل اختیار کرتا چلا گیا۔ برطانوی پولیس اب تک درجنوں افراد کو حراست میں لے چکی ہے۔ چند ہفتے پہلے تک لیسٹر کو سب سے کامیاب متنوع کمیونٹیز میں سے ایک کے طور پر جانا جاتا تھا، جو کثیر الثقافتی برطانیہ کی روشن مثال ہے۔ لیسٹر انگلینڈ کا 11واں سب سے بڑا شہر ہے، جہاں تقریباً 70 زبانیں بولی جاتی ہیں اور تمام مذاہب کے لوگ، خواہ وہ مسلمان ہوں، ہندو، سکھ یا عیسائی۔ جب سے نئے آنے والوں کی آمد کا سلسلہ شروع ہوا، اس وقت سے ہمسایوں کے طور پر پرامن طریقے سے رواداری اور افہام و تفہیم کے ساتھ رہتے ہیں۔ حالیہ دنوں میں سڑکوں پر فرقہ وارانہ تشدد اور نقاب پوش نفرت انگیز ہجوم کی چونکا دینے والی تصاویر میں دکھایا گیا کہ نوجوانوں کے درمیان بار بار جھڑپیں ہوئیں اور شہر کی مختلف ثقافتوں کے درمیان ابلتے بنیادی تناؤ کو بے نقاب کر دیا۔ لیسٹر کے گرین لین روڈ پر واقع دکانداروں کا موقف ہے کہ کچھ بھی ہے، کرکٹ کے بارے میں جھگڑا ہرگز نہیں، ہم ہندوستانی مسلمان ہیں اور امن چاہتے ہیں۔ ان کا کہنا ہے کہ اگر انہوں نے گزشتہ چند دنوں میں جو حالات دیکھے آج تک نہیں دیکھے۔ لیسٹر میں ہمیں اپنے عقائد کی اجازت ہے، ہم جو بھی ہوں، لیکن ہمیں اپنے مذاہب کو دوسرے لوگوں کے گلے میں ڈالنے کی اجازت نہیں ہونی چاہیے۔ ہمیں مل جل کر رہنے اور ایک دوسرے کا احترام کرنے کے قابل ہونا چاہیے۔ اس سے لیسٹر اور خاص طور پر اس علاقے کی ساکھ متاثر ہو رہی ہے۔ شام کو اب یہاں کوئی نہیں آتا، ہمیں حجام کی دکانیں جلد
जल्द बंद करना पड़ती हैं। कम्युनिटी रहनुमाओं का कहना है कि लेस्टर में होने वाले फसादात की शहर की तारीख में मिसाल नहीं मिलती। गैर यकीनी हालात के सबब शहर वाले शदीद खौफ में मुब्तला हैं। लेस्टर के हालात बीजेपी और RSS की तालीमात का नतीजा हैं। मोदी के जहरीले नजरियात के असरात लेस्टर में भी महसूस किए जा रहे हैं। कम्युनिटी तकसीम नजर आती है। मुख्तलिफ मज़ाहिब के मानने के बावजूद पाकिस्तानी और भारतीय एक साथ हंसी खुशी रहते रहे हैं। पाकिस्तानी और भारतीयों ने कारोबार भी मिलकर किया, मगर अब ऐसा गिरोह सरगर्म है जो कम्युनिटीज में नफरत का प्रचार कर रहा है। भारतीय कम्युनिटी को भी फसाद फैलाने वालों को मुस्तरद करना चाहिए। इसी में हम सबकी भलाई है। जावेद इनायत, CNN न्यूज़, लेस्टर। और यहाँ लेंगे छोटा सा कमर्शियल ब्रेक। स्टे विद अस। UK प्लास्टिक्स, जहाँ पर खूबसूरत टाइल्स, दीदाज़ेब बाथरूम्स, मुनफरिद वॉलपेपर्स, UPVC विंडोज एंड डोर्स एक ही जगह पर दस्तयाब हैं। एक मुकम्मल घर की जरूरत। UK प्लास्टिक्स होलसेल सप्लायर, कैश एंड कैरी, 64 पिचट स्ट्रीट, B6 4EX। फोन नंबर 0121 448 1530। बुलेटिन में एक और खबर शामिल करते हैं और आपको बताएं कि कायद-ए-आज़म ट्रस्ट UK के ज़ेर एहतमाम मुस्लिम लीग नून के साबिक सेनेटर लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर्ड अब्दुल कयूम के एजाज़ में इस्तकबालिया तकरीब का एहतमाम किया गया, जिसमें मकामी कम्युनिटी ने भरपूर अंदाज में शिरकत की। तकरीब का अहवाल जानते हैं मोहम्मद उज़ैर की इस रिपोर्ट में। चेयरमैन कायद-ए-आज़म ट्रस्ट राजा इश्तियाक की तरफ से मुनाकिदा इस्तकबालिया तकरीब में मुस्लिम लीग नून के सीनियर रहनुमा साबिक सेनेटर लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर्ड अब्दुल कयूम, बैरिस्टर शहजादा हयात, राजा जावेद इकबाल और डॉक्टर फारूक खान और दीगर ने इजहार ख्याल करते हुए कहा कि आज सैलाब की वजह से पाकिस्तान मुश्किल तरीन बहरान से गुजर रहा है। ओवरसीज पाकिस्तानी हमेशा मुश्किल वक्त में पाकिस्तान के साथ खड़े होते हैं और पाकिस्तान में रहने वालों से बढ़कर मोहब्बत करते हैं। रहनुमाओं का मजीद कहना था, कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना की सालगिरह जिस जज्बे और जोश से मनाते हैं, उसी जज्बे को अपनाते हुए हमें उनके सुनहरी उसूल भी अमली जिंदगी में ढालकर पाकिस्तान को हकीकी मानों में तरक्की की तरफ गामजन करना होगा। हमारी मुसल्लह अफवाज मुत्तहिद है और हमारे नौजवान बॉर्डर्स पर रातों को जाकर पाकिस्तान की चार दीवारी की हिफाजत कर रहे हैं। रहनुमाओं का मजीद कहना था कि पाकिस्तान को दरपेश चैलेंजेस का मुकाबला करने के लिए तमाम सियासी क़यादत और इदारों को अपने जाती मफादात बालाए ताक रख कर मुल्की मफाद को तरजीह देना होगी। ओवरसीज कम्युनिटी ने हमेशा मुश्किल वक्त में पाकिस्तानी बहन भाइयों का साथ दिया है। जलजला हो, सैलाब हो, ओवरसीज ने हमेशा दिल खोलकर मदद की है। मेजबान राजा इश्तियाक खान, आजाद कश्मीर के साबिक वजीर राजा जावेद इकबाल खान, मलिक फतेह खान और दीगर भी इशाइया में शरीक थे। हमारा जो मकसद हयात है पाकिस्तान की क़याम का, उसको आगे लेके जाएं। देखिए, हम कायद-ए-आज़म की डेज़ भी मनाते हैं, लेकिन कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना को खिराज अकीदत पेश करने का वाहिद तरीका यह है कि उनके असूलों पे हम चलें और कौम को इकट्ठा करें और फिर मिसाक जमहूरियत भी हो, मिसाक मईशत भी हो और उसकी कंटिन्यूटी हो। तसलसल जब तक पॉलिसीज़ में नहीं होगा मुआशी में, उस वक्त तक काम नहीं चल सकता। ओवरसी पाकिस्तानियों से अपील है कि पाकिस्तान मुश्किल दौर से गुजर रहा है। सियासी को छोड़ो, इस वक्त जो सैलाब आया, खुदा के लिए सैलाब में तमाम पाकिस्तानियों का फ़र्ज़ है कि पाकिस्तान की मदद करें जितनी भी हो सके। मैं हमेशा कहता हूँ कि हमारे पास बहुत पैसा इस मुल्क के अंदर, वो पैसा ज़ाया जा रहा है। उन अपने बहन भाइयों बच्चों की खिदमत करें, सदका जारिया है। अपनी कौम को हम खुद बचाएंगे, दूसरों के हाथ मत फैलाओ। पाकिस्तान हमारी आन शान, जिंदाबाद। हम पाकिस्तान के साथ यौम यकजहती मना रहे हैं और हम अपने सलाफजदगान की मदद के लिए जहाँ तक हो सके हम कोशिश करेंगे कि हम पाकिस्तान को सपोर्ट करें और ज़्यादा से ज़्यादा पाकिस्तान की खिदमत करें। और हम ये बात का अहद करते हैं कि हम ओवरसीज़ पाकिस्तानी यहाँ पे मुत्तहिद हैं और हम पाकिस्तान के लिए अपनी जान, अपनी माल और अपने जो भी हमसे हो सका हम पाकिस्तान के लिए करेंगे। पाकिस्तान जिंदाबाद। मैं ये समझता हूँ कि इस वक्त पाकिस्तान की तमाम सियासी जमातें जो एक प्लेटफॉर्म पे हैं और दीगर जो अपोजिशन जमातें हैं, उनको भी मिलकर सियासत छोड़कर इस वक्त उन बदहाल लोगों की खिदमत करनी चाहिए जो आज बेयार मददगार सड़कों पे लेटे पड़े हैं और दिल खून के आंसू रोता है जब हम टेलीविज़न पे और दीगर उनके बारे में सोचते हैं। लेकिन मुझे खुशी इस बात की है कि दियार गैर में बैठे हुए मुकीम पाकिस्तानी जिस खुश उसलूबी के साथ और फ़राखदिली के साथ
یہ کوشش کر رہے ہیں کہ زیادہ سے زیادہ سپورٹ پاکستان کے سیلاب متاثرین کو کیا جاتا ہے۔ جنرل ریٹائرڈ سینیٹر عبدالقیوم خان کا کہنا تھا اس وقت 3/4 پاکستان جو کہ برطانیہ کے برابر بنتا ہے پانی میں ڈوبا ہوا ہے۔ ہمیں مل کر ملک کو مسائل سے نکالنا ہوگا۔ اپنے ملک پر فخر ہے جس نے سرکاری اسکولوں اور ڈاٹ کے اسکولوں میں بیٹھ کر تعلیم حاصل کرنے والوں کو عزت بخشی، اور ملک میں کوئی بھی آفت آئے تو پاک فوج کے جوان ملک کی خدمت کرتے ہیں۔ یہی ملک کا اصل اور منظم ادارہ ہے۔ ساؤتھ ایشیا ریجن ہمیشہ سیکیورٹی رسک رہا ہے۔ پاک فوج کی بدولت پاکستان کی عالمی سطح پر پہچان ہے اور ملک محفوظ ہے۔ اور یہاں آپ کو بتائیں کہ برمنگھم کے مقامی ہوٹل میں پی ٹی آئی مڈلینڈز کے زیر اہتمام پاکستان کے سیلاب متاثرین کے لیے فنڈ ریزنگ ڈنر کا اہتمام کیا گیا، جس میں برطانیہ بھر سے کارکنان کے علاوہ مقامی کونسلرز نے بھی شرکت کی اور پاکستان میں سیلاب متاثرین کے لیے دل کھول کر عطیات دیے۔ رپورٹ کریں گی حدیقہ شاہین۔ پاکستان تحریک انصاف ویسٹ مڈلینڈز کے زیر اہتمام پاکستان میں سیلاب زدگان کے لیے کی جانے والی فنڈ ریزنگ میں اوورسیز پاکستانیوں نے دل کھول کر عطیات دیے۔ اس موقع پر تحریک انصاف کے عہدیداروں اور کارکنوں نے اس عزم کا اعادہ کیا کہ مشکل کی اس گھڑی میں پاکستان تحریک انصاف سیلاب زدگان بھائیوں کو اکیلا نہیں چھوڑے گی، بلکہ ان کی آبادکاری تک اپنی جدوجہد جاری رکھیں گے۔ سماجی اور کاروباری شخصیت پی ٹی آئی کے سب سے بڑے ڈونر زاہد بھٹی کی میزبانی میں ہونے والی تقریب میں سابق مشیر وزیر اعظم پاکستان صاحبزادہ جہانگیر، بیرسٹر میاں وحید الرحمان، رانا عبدالستار اور دیگر نے شرکت کی۔ اس موقع پر ویسٹ مڈلینڈز کی صدر رفت مغل، جنرل سیکرٹری ناصر خان، سینئر نائب صدر عبداللہ مشتاق نے تمام مہمانوں کو خوش آمدید کہا، جبکہ تقریب کے اسٹیٹ سیکرٹری کے فرائض چودھری مبشر صدیق نے احسن طریقے سے سر انجام دیتے ہوئے فنڈ ریزنگ کا آغاز کیا۔ اس موقع پر عہدیداروں اور کارکنان نے کہا کہ سابق وزیر اعظم پاکستان عمران خان کے اعلان پر لبیک کہتے ہوئے ہم نے آج کی فنڈ ریزنگ تقریب منعقد کی، جس میں لوگوں نے اپنے دکھی بہن بھائیوں کے لیے دل کھول کر عطیات دیے اور 1 لاکھ کے قریب فنڈز جمع ہوئے جو فوری طور پر پاکستان منتقل کیے جائیں گے۔ اس موقع پر عمران خان کی بنی شرٹس اور دیگر گھریلو اشیاء کی آکشن کی گئی جو خواتین کی توجہ کا مرکز بنی رہی۔ تقریب کے اختتام پر مشہور قوال حاجی امیر خان نے اپنی سریلی آواز کی دھن میں شرکاء کو خوب محظوظ کیا۔ اس دوران میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے سابق وزیر اعظم کے مشیر صاحبزادہ عامر جہانگیر اور دیگر شرکاء نے کہا کہ ڈیمز نہ بننے کی وجہ سے پاکستانی عوام کو جانی اور مالی نقصان اٹھانا پڑا۔ اوورسیز پاکستانیوں کے دل ہمیشہ پاکستان کے ساتھ دھڑکتے ہیں اور ان کی آبادکاری تک وہ اسی طرح کی تقریبات کا انعقاد کر کے اپنے بھائیوں کی مدد کرتے رہیں گے۔ کولیکٹرل ڈیمیج، ہیومن کٹافیسی کو بھول جائیے، کولیکٹرل ڈیمیج کی بات کر رہا ہوں۔ لوگ اپنے گاؤں نہیں پہچان پا رہے، گاؤں کے گاؤں بہ گئے ہیں، گھر تو چھوڑیے۔ تو میری اور خاص صاحب اکثر آ رہے ہیں ٹی وی کے اوپر، یہی ایک اپیل ہے اور یہی ایک اپیل خان صاحب کر رہے ہیں کہ آپ اوورسیز پاکستانی جو ہیں، جو بھی آپ پاکستان کو بیچنا چاہتے ہیں، چاہے 50 ہوں، 10 پاؤنڈ ہوں، 1 لاکھ پاؤنڈ ہو، بیچیے ضرور۔ یہ مت بھولیے گا کہ موسٹ آف اس، ہم کوئی 99% جو ہیں، ہم انہی گاؤں سے یہاں پر آئے تھے۔ اللہ نے ہمیں تو ان شہر میں بچا دیا، آج ہم ٹائیاں، لال ٹائیاں سوٹ پہن کے کھڑے ہوئے ہیں، مگر تھے ہم انہی گاؤں میں سے۔ وہ بھی ہمارے بہن بھائی ہیں جو وہاں پر ہیں، وہ بھی ہمارے بچے ہیں، وہ بھی ہمارے بزرگ ہیں۔ اگر آج ہم نے ان کی مدد نہیں کری تو ہم اپنے آپ کو کبھی نہیں معاف کر پائیں گے۔ ریسورسفل لوگ جو ہیں وہ اپنی اپنی ایکسپرٹیز وہاں پہ لے کے جائیں گے، کیونکہ سیلاب آیا، اس کے بعد آنے والے جو چند مہینے ہیں وہاں پہ بہت زیادہ ضرورت ہے، پیسوں کے ساتھ ساتھ ایکسپرٹیز کی بھی ضرورت ہے، وہ بھی یہاں سے جائیں گے۔ اور انشاءاللہ بس افسوس یہ ہے کہ اس وقت اگر عمران خان صاحب پرائم منسٹر ہوتے پاکستان کے تو شاید اس سے اور زیادہ لوگوں کا رجحان ہوتا، کیونکہ کریڈیبل لیڈر جہاں پہ بھی ہو وہاں پہ دل کھول کے لوگ دیتے ہیں، اور آپ کو پتہ ہے کہ خان صاحب کی کال کے اوپر 5 گھنٹے میں 10 ارب روپے اکٹھے ہوئے ہیں۔ تو یہ بھی اسی سلسلے کی ایک کڑی ہے، اور یہاں پہ بہت بڑی ایک خطیر رقم زاہد بھٹی صاحب کے کہنے کے اوپر اکٹھی ہوئی ہے۔ اللہ پاک ہمارے ملک کو ہمیشہ سلامت رکھے، آباد رکھے، شاد رکھے۔ آج ایک خطیر رقم ہم نے اکٹھی کی ہے اپنے پاکستانی بہن بھائیوں کے لیے، تو میں اگین ریکویسٹ کرتا ہوں انڈیویجولی یا اجتماعی طور پر ہمیں سیلاب زدگان کی خدمت کرنی چاہیے، اور انشاءاللہ آنے والے وقت میں ہم ان کے ساتھ ہیں۔ میں مبارکباد دیتا ہوں تمام برمنگھم کی جو ویسٹ مڈلینڈ کی ٹیم ہے ان کو، کہ انہوں نے
3,000 पाउंड जो एक ह्यूज अमाउंट है वो जो है वो यहाँ पे मुतासरीन के लिए इकट्ठी की। हमेशा अपने पाकिस्तानी बहन भाइयों पे जब भी कड़ा वक्त आया ये इनके साथ हमेशा खड़े रहे। आज भी इसी तरह बर्मिंघम ने जो इमरान खान साहब की फ्लड अपील थी जो इन्होंने सैलाब ज़दगान की मदद के लिए की थी, आज बर्मिंघम के शहर में 100,000 पाउंड की जो प्लेजेस हैं हमारे पास आ चुकी हैं। होपफुली वो सारे पैसे पाकिस्तान में ट्रांसफ़र होंगे और उन लोगों के लिए जो इस वक्त शदीद ज़रूरत में हैं, अल्लाह ताला उनके हाल पर रहम फरमाए। पाकिस्तान में इस वक्त डिज़ास्टर हुआ है, उसके लिए बहुत लोगों ने दिल खोल के हिस्सा लिया और उसी में हम भी यहाँ पे शामिल हैं। हमने परफॉर्म की और आप लोगों की तवस्सुल से, आप लोगों के आने से यहाँ पे और रौनक हो गई। जिस तरह के लोग यहाँ पे आए दिल खोल के इन्होंने अपनी कंट्रीब्यूशन की और इसी तरह करना चाहिए कंट्रीब्यूशन। Gathered here today for a PTI event for an amazing cause, Pakistani floods. We've raised over £100,000, which I think is absolutely amazing. पाकिस्तान में जब भी कोई मसला होता है तो ओवरसीज पाकिस्तानी अपने बहन भाइयों की इज्तमाई तौर पर माली सपोर्ट करते हैं, लेकिन ज़रूरत इस अम्र की है कि ज़िम्मेदारान भी वतन के साथ मुखलिस होकर अवामी खिदमत में अपना किरदार अदा करें तो इस किस्म के वाक़यात की रोकथाम में काफ़ी हद तक मदद मिल सकती है। हदीका शाहीन, CNI न्यूज़, बर्मिंघम। खतीब हरम इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम सैयद ज़हीरुल हसन नकवी ने CNN न्यूज़ के एडिटर इन चीफ सैयद आबिद काज़मी से खुसूसी गुफ्तगू करते हुए कहा कि पाकिस्तान और अफगानिस्तान की हुकूमतें इराकी हुकूमत से बातचीत नहीं करती, जिसके बायस इन ममालिक के ज़ायरीन को डिपोर्ट किया जा रहा है, उनके वीज़े भी कैंसिल किए जा रहे हैं। पाकिस्तानी हुकूमत अपने शहरियों के साथ सौतेली माँ जैसा सलूक कर रहे हैं। उनका मज़ीद क्या कहना था, आइए देखते हैं। खतीब हरम इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम मौलाना सैयद ज़हीरुल हसन नकवी ने करबला में सैयद आबिद काज़मी से गुफ्तगू करते हुए कहा कि पूरी दुनिया से आने वाले ज़ायरीन को इराकी गवर्नमेंट सहूलियात मुहैया करती है, लेकिन पाकिस्तान और अफगानिस्तान से आने वालों के वीज़े भी कैंसिल हो रहे हैं और उनको डिपोर्ट भी किया जा रहा है, क्योंकि पाकिस्तान और अफगानिस्तान की गवर्नमेंट ज़ायरीन के हवाले से इराकी गवर्नमेंट के साथ कोई बात नहीं कर रही। जिस तरह उम्रा और हज पर जाने वाले ज़ायरीन के लिए वज़ीर मज़हबी उमूर सऊदी हुकूमत से मुआहदा करती है, इसी तरह इराकी हुकूमत से भी मुआहदा करके अपने शहरियों की मुश्किलात कम की जा सकती हैं। इमाम हुसैन के चहलम पर आने वाले ज़ायरीन के साथ पाकिस्तानी हुकूमत सौतेली माँ जैसा सलूक क्यों कर रही है? क्या ये ज़ायरीन पाकिस्तानी शहरी नहीं हैं? ईरान से आने वाले ज़ायरीन जो हैं उनको एक बरगह तरद्दुद उसे कहा जाता है कि उन्होंने डॉक्यूमेंट पेपर ट्रैवल डॉक्यूमेंट बना के दे दिया एक पेपर, उसी पर वो आए हैं, पासपोर्ट भी नहीं है उनके पास, यानी यहाँ तक फैसिलिटेट करते हैं। लेकिन उसके बिलअक्स पाकिस्तान के ज़ायरीन के साथ ये होता है कि जिनके हत्ता स्टिकर वीज़ाज लगे हुए थे, खुद एम्बेसडर साहब ने जो ग्रांट किए थे उनको भी कैंसिल कर दिया गया, OK2 बोर्ड नहीं दिया जा रहा था। यहाँ पर उनको बाज़ को उनको उनमें से डिपोर्ट किया गया और यहाँ पर सख्ती की गई। अब जो आए हैं उनको पासपोर्ट रख लिए गए और फिर ये कि जो जिस एयरपोर्ट से आए हैं उसी एयरपोर्ट से एग्जिट करेंगे और जो बाय रोड भी हैं उनको भी कहा जा रहा है कि वो बाय एयर वापस हैं। बड़ी मुश्किलात और मसाइल हैं इस वक्त पाकिस्तानियों के लिए। वीज़ा लेट देना, अप्रूवल लेट आना और फिर ये कफाला ना खोलना और इल्ला मतलब पाकिस्तान और अफ़गानिस्तान पूरी दुनिया में अपने इराकी एम्बेसडर्स को ये कहा गया था कि आप अरबाइन पर जो आना चाहें और अगर वो जो ख़ास ममालिक हैं जिनके लोग जैसे हम US पासपोर्ट होल्डर हों या UK पासपोर्ट होल्डर हों तो तकरीबन 22 ममालिक ऐसे हैं कि जिनको ऑनरेबल वीज़ा है, तो कहा कि इसके अलावा भी जो लोग हैं उनको स्टिकर वीज़ा आप दे दें विदाउट अप्रूवल, इल्ला पाकिस्तान के लोग पाकिस्तान से और अफगानिस्तान को। अब ये मसाइल हैं और जब उनसे बात की जाए तो वो क्या कहते हैं कि भाई मसला ये है कि यहाँ पर इलीगल इमिग्रेशन। अब मैं एक सवाल करता हूँ और मैं फिर इस बात पर भी आऊँगा कि असल प्रॉब्लम कहाँ पर है। देखिए दुनिया में कहाँ इलीगल इमिग्रेंट्स नहीं है? अमेरिका में नहीं है, कनाडा में नहीं है, क्या सऊदीया में नहीं है? यानी कोई मुल्क ऐसा है कि जो ये दावा कर सके कि हमारे मुल्क में कोई इलीगल इमिग्रेंट नहीं है? मुमकिन ही नहीं है। हर मुल्क में होते हैं, यूरोप के अंदर हैं, पूरी दुनिया में। अब इलीगल इमिग्रेशन की वजह से, इमिग्रेंट्स की वजह से जो लीगल टूरिस्ट होते हैं उनका रास्ता नहीं रोका जाता, लेकिन यहाँ पर जो है वो ये काम हुआ है। अब इसका हल क्या है? हल ये है कि पाकिस्तान की गवर्नमेंट जिस तरह से हुज्जाज को फैसिलिटेट करती है, गवर्नमेंट ऑफ सऊदीया के साथ बैठकर बहुत पहले से मुज़ाकरात किए जाते हैं, वजारत मजहबी अमूर बाकायदा से बैठकर डायलॉग्स करती है, नेगोशिएशन करती है, टर्म्स एंड कंडीशंस को तय किया जाता है, PIA को लाइन अप किया जाता है और PIA जो है ना स्पेशल फ्लाइट चला के हुज्जाज को ले जाते हैं, उनको ले आते हैं। तो ये जो ज़ायरीन इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम हैं, जो पाकिस्तानी हैं, जो पाकिस्तान से आना चाहते हैं,
جو حج سے کہیں زیادہ تعداد میں آنا چاہتے ہیں ان کو فیسیلیٹیٹ کرنے کے لیے ہماری گورنمنٹ آف پاکستان آفیشلی فورن افیئر آفیشلی گورنمنٹ آف عراق سے اہیڈ آف ٹائم بیٹھ کر مذاکرات کیوں نہیں کرتے؟ یہاں پر آ کر ہماری گورنمنٹ کو چاہیے کہ فیسیلیٹیٹ کریں تاکہ ہمارا کوئی ظاہر جو سڑک پر بیٹھا ہوا نظر نہ آئے، تاکہ ہمارا کوئی ظاہر پریشان نظر نہ آئے، تاکہ ہمارا کوئی ظاہر بھیک مانگتا ہوا نظر نہ آئے. تو یہ ساری کی ساری مشکلات جگہزائی ہوتی ہیں نا. پوری دنیا کے ظاہرین آئے ہوتے ہیں، وہ بیٹھ کر دیکھتے ہیں یہ پاکستانی ہیں. تو جب پاکستانی ہیں تو اگر ہماری گورنمنٹ جو ہے نا بیٹھ کر ان کا خیال کرے گی تو ہم امبیسڈرز ہیں، ہم نمائندے ہیں، ایک اچھا تاثر دیا جائے. ہاں ماشاءاللہ دیکھیں میں یہ بڑی ذمہ داری کے ساتھ کہہ سکتا ہوں کہ پاکستانی زائرین جب یہاں پر آتے ہیں بہترین عزاداری کرتے ہیں، اچھی نمائندگی کرتے ہیں، بہترین جلوس نکلتے ہیں ماشاءاللہ. پوری دنیا اس بات کو اپریشیٹ کرتی ہے اور پوری دنیا لوگ کہتے ہیں یہ پاکستانی ہیں. لیکن یہ جو لاجسٹکس ہیں اس کے اندر آ کر مشکلات اور مسائل بنتے ہیں. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ اللہ کرے کہ ایک کمیٹی بنا دی جائے اور بیٹھ کر جو ہے وہ سارے کے سارے ابھی سے اس پر مذاکرات شروع کریں اور وزارت مذہبی امور جو ہے اس کو ٹیک اپ کرے اور یہ ہے کہ ان مسائل کو حل کرے تاکہ آئندہ سال جو ہے یہ مسئلہ نہ ہو، پاکستان کا بھی فائدہ ہو، عراق کا بھی فائدہ ہو، زائرین کا بھی فائدہ ہو. انہوں نے کہا کہ پاکستانی زائرین جلوس یا مشی میں پاکستانی پرچم کے ساتھ شرکت کرتے ہوئے بہترین طریقے سے پاکستان کی نمائندگی کرتے ہیں، جہاں پوری دنیا سے لوگ آئے ہوتے ہیں، جس کی وجہ سے عراقی عوام ان کو سپورٹ کرتی ہے، لیکن حکومت کی سطح پر انہیں کوئی سہولیات نہیں مل رہی. اور خبر شامل کرتے ہیں پاکستان سے، جہاں لندن سے واپس آنے کے بعد سابق وزیر خزانہ اسحاق ڈار نے سینٹ کی رکنیت کا حلف اٹھا لیا. حلف برداری کی تقریب کے دوران اپوزیشن ارکان کی جانب سے شور شرابہ کیا گیا اور چور چور کے نعرے لگائے گئے. تفصیلات جانتے ہیں اس رپورٹ میں. اس طرف ہو جائیں پلیز، اس طرف اپنے نشستوں پہ طرف چلیں، اپنے نشستوں پہ چلیں پلیز، سیکیورٹی والے آ جائیں جی. سینٹ کا اجلاس چیئرمین سینٹ صادق سنجرانی کی زیر صدارت ہوا. اسحاق ڈار ایوان میں پہنچے تو حکومتی اراکین نے ڈیسک بجا کر ان کا استقبال کیا. چیئرمین سینٹ نے اسحاق ڈار کو سینٹ کی رکنیت کا حلف اٹھانے کے لیے مدعو کیا تو اپوزیشن میں شامل تحریک انصاف اور دیگر جماعتوں نے شور شرابہ کیا. اپوزیشن ارکان نے چور چور کے نعرے لگائے. تحریک انصاف کے ارکان نے چیئرمین کی ڈائس کا گھیراؤ کر لیا اور اسی شور شرابے میں اسحاق ڈار نے حلف اٹھایا کہ میں اسلامی نظریہ کو برقرار رکھنے کے لیے کوشاں رہوں گا. اپوزیشن ارکان نے پلے کارڈز بھی اٹھا رکھے تھے، ساتھ ہی انہوں نے شیم شیم کی نعرے بازی بھی کی. اس دوران چیئرمین سینٹ ارکان کو چپ کرواتے رہے مگر ان کی کسی نے نہ سنی. ایوان میں آمد سے قبل میڈیا سے بات کرتے ہوئے اسحاق ڈار کا کہنا تھا کہ روپے کی قدر مصنوعی طور پر کم ہوئی، جسے واپس لانا بڑا چیلنج ہے. مہنگائی بہت بڑھ گئی ہے، یوٹیلیٹی پرائسز بہت بڑا چیلنج ہے. پوری کوشش کریں گے، ماضی میں اللہ نے کامیابی دی ہے. انہوں نے کہا کہ پی ٹی آئی کا احتجاج پارلیمانی نظام کا حصہ ہے، کوئی بات نہیں، میں عوام سے محبت کرتا ہوں اور عوام مجھ سے محبت کرتے ہیں. اسحاق ڈار کل صبح 10 بجے وفاقی وزیر کے عہدے کا حلف اٹھائیں گے. صدر مملکت اسحاق ڈار سے عہدے کا حلف لیں گے اور یہ تقریب ایوان صدر میں ہوگی. یورپی کمیشن کی جانب سے پریس ریلیز میں کہا گیا کہ انسانی حقوق سے متعلق 3 رکنی ذیلی کمیٹی نے پاکستان کا دورہ کیا اور GSP پلس اسکیم کے تحت پاکستان کے حوالے سے اپنی مثبت رپورٹ پیش کر دی. یورپی پارلیمنٹ کے ایک وفد نے انسانی حقوق کے مسائل پر ٹھوس اقدامات، تشدد اور جبری گمشدگیوں کے خلاف قانون سازی اور رحم کی درخواستوں کے لیے طریقہ کار میں اصلاحات کا مطالبہ کیا ہے. رپورٹ کے مطابق یورپی کمیشن کی جانب سے جاری کردہ ایک پریس ریلیز میں کہا گیا کہ انسانی حقوق سے متعلق 3 رکنی ذیلی کمیٹی نے پاکستان کا دورہ کیا اور یورپی یونین کی جنرلائزڈ اسکیم آف پریفرنسز پلس اسکیم کے تحت ملک کی ترجیحی تجارتی رسائی کی نگرانی حتمی مرحلے میں داخل ہو گئی ہے. یورپی پارلیمنٹ MEP کے ارکان ماریا ارینا، پیٹر وین ڈیلن اور پیٹر ایس پر مشتمل ذیلی کمیٹی نے انسانی حقوق کے مسائل پر بروقت اصلاحات اور قانون سازی کی تبدیلیوں اور انہیں ٹھوس بہتری میں تبدیل کرنے کی ضرورت پر زور دیا ہے. بیان میں مزید کہا گیا کہ ایک بڑے GSP ملک کے طور پر پاکستان نے انسانی حقوق، مزدوروں کے حقوق، پائیدار ترقی اور گڈ گورننس سے متعلق 27 بین الاقوامی کنونشنز کی توثیق اور ان کی تعمیل کرنے کا عہد کیا ہے. خبر شامل کرتے ہیں کھیلوں کے میدان سے، جہاں پاکستان نے انگلینڈ کو چوتھے T20 میں 3 رن سے شکست دے کر سیریز کو 2-2 سے برابر کر دیا. تفصیلات جانتے ہیں اس رپورٹ میں. نیشنل اسٹیڈیم کراچی میں کھیلے گئے میچ میں انگلینڈ کی پوری ٹیم 19 اوورز میں 163 رنز بنا کر آؤٹ ہو گئی.
हारिस रऊफ और मोहम्मद नवाज ने 3-3 खिलाड़ियों को आउट किया। हदफ के ताक़ुब में इंग्लिश टीम के 3 खिलाड़ी 14 रन पर पवेलियन लौट गए, जिसके बाद चौथी विकेट की शराकत में 43 और 5वीं विकेट की शराकत में 49 रन बने, जबकि 8वीं विकेट की शराकत से 32 रन बनाए गए, लेकिन इंग्लिश टीम मैच जीतने में नाकाम रही। इंग्लिश खिलाड़ी लियाम डॉसन 17 गेंदों पर 34 रन बनाकर नुमाया रहे। पाकिस्तान की जानिब से मोहम्मद हसनैन ने अपनी आखिरी ओवर में 24 रन बनाए। पाकिस्तानी ओपनर्स की जानिब से पहली विकेट की शराकत में 97 रन बनाए गए। यहाँ कप्तान बाबर आजम 36 रन बनाकर आउट हो गए। इसके बाद दूसरी विकेट की शराकत में 52 रन बने, लेकिन शान मसूद के 21 रन पर आउट होने पर शराकतदारी टूट गई। खुशदिल शाह 2 रन बनाकर पवेलियन लौट गए। वाज़ेह रहे कि T20 सीरीज के बकिया 3 मैचेस अब लाहौर में खेले जाएंगे और 5वां मैच बुध 28 सितंबर को कज़ाफी स्टेडियम में खेला जाएगा, जबकि ताहाल सीरीज 2-2 से बराबर हो गई है। न्यूज स्टूडियो से फिल वक्त इतना ही। मजीद बाखबर रहने के लिए विजिट कीजिए हमारी वेबसाइट cnnnews.tv और आप देखते रहिए CNN न्यूज।